अजीज अहमद, क्या पाकिस्तान की फौज में 3 लाख शिया फौजी मौजूद हैं? उनकी बगावत मुमकिन है? और क्या शिया सुन्नी फसादात की वजह से पाकिस्तान एक दफा फिर पूरे का पूरा जलेगा और उसके अंदर ये फॉल्ट लाइंस जो है वो एक्सप्लॉइट होंगी? आपको मैं खुश आमदीद कहता हूँ सोल्जर स्पीक्स के ऊपर। आज 21 मार्च 2026 है। आपको ईद मुबारक हो। इंतहाई अहम तरीन सवालात हैं फौज के अंदर से, फौज के बाहर से। आसिम मुनीर ने शिया उलमा को सामने बिठा के उनसे की जो बेइज्जती की, मैंने कल इसके ऊपर रिपोर्ट की और मैंने चैलेंज किया शिया उलमा को कि आपसे जो बात की गई है उसको आप खुलेआम करें। मेरे चैलेंज की वजह से नहीं, लेकिन एक वाज़े तौर के ऊपर नजर आता है कि हमारे जो सुन्नी उलमा हैं, या उनको आप उलमा कहना भी वैसे, या मौलवी हैं, वो तो इस तरह लेटे में आसिम मुनीर के आगे जाके या फौज के आगे जाके, और ये कोई आज की बात नहीं है। मुल्ला मिलिट्री अलायंस जो मौजूद है पाकिस्तान के अंदर, वो डिपेंडेंट है ज़िया-उल-हक दौर में जो क्रिएट किया गया था सुन्नी, ये जो उलमा मौलवी हैं और इनके मदरसों के ऊपर। 1980 की दहाई में जब जनरल ज़िया-उल-हक ने अफगान जहाद के नाम के ऊपर डॉलर इकट्ठे करने शुरू किए, और जाहिर बात है उसके बाद तालिबान मूवमेंट को भी तो खड़ा किया गया, तो वो सऊदी अरब की फंडिंग के ऊपर था। और वो सुन्नी जो इस वक्त सुन्नी, आप इनको कह सकते हैं वहाबियज्म, जो वहाबी मदरसे हैं, ज्यादातर सुन्नी एज अ होल, उन लोगों को उन्होंने इनगल्फ किया और उन लोगों को रिक्रूट किया और उन मदरसों को रिक्रूटिंग ग्राउंड बनाया गया अफगान मुजाहिदीन के लिए। न सिर्फ ये, बल्कि उसके बाद आगे चल के आज दिन तक पंजाबी तालिबान के नाम से जो लोग जाने जाते हैं, जिनको कभी लश्कर तैयबा कहा जाता है, कभी जैश मोहम्मद कहा जाता है, कभी जमात दावा कहा जाता है। आजकल कराची में उनका जो ब्रेन सेंटर है उसके ऊपर कल मैंने रिपोर्ट की थी, जो फाइनेंशियल सेंटर है उसको दोबारा से एक्टिवेट किया जा रहा है। ये ज़िया-उल-हक दौर की बाकियात हैं जो आसिम मुनीर ने एडॉप्ट की। हालांकि आसिम मुनीर ने शिया उलमा को कहा कि आप लोग ईरान चले जाओ अगर ईरान से मोहब्बत है। हैरानगी की बात यह है कि आसिम मुनीर अपनी बीवी को भी फिर ये बोले और अपने साले को भी ये बोले, जो मुल्क चला रहा है पूरा उसके बिहाफ के ऊपर, के वो लोग भी फिर ईरान चले जाएं। ये, और फिर आसिम मुनीर अपने साले से भी पूछे कि उसने वाइस चांसलर्स जो काबिल काबिल किस्म के शिया स्कॉलर्स को लगाया पंजाब की यूनिवर्सिटीज में, ईरानियन इंटेलिजेंस के कहने के ऊपर क्यों लगाया? फिर सवाल तो ये बनता है। तो आसिम मुनीर वाज़े तौर के ऊपर डबल गेम कर रहा है और ज़िया-उल-हक दोइम बनने की कोशिश फिर भी कर रहा है, जिसकी वजह से आग तो भड़केगी। लेकिन अगर वो आग भड़केगी तो 3 लाख शिया सोल्जर्स पाकिस्तान के अंदर भी मौजूद हैं, ऑफिसर्स मौजूद हैं, और सुन्नियों का आपस में बड़ा मसला है। लेकिन वो लोग बहुत ज्यादा मोमिन ग्रुप भी कहलाते हैं और एक दूसरे के साथ काफी जो है उनका आइडियोलॉजिकल अलाइनमेंट भी है, एक दूसरे का साथ भी देते हैं। आसिम मुनीर उसी मोमिन ग्रुप की कमर के ऊपर चढ़ के, उनके सर के ऊपर पैर रख के आज इस ओहदे पे पहुंचा है, जिस पे पहुंचने के बाद ये जिस तरह की बात कर रहा है, ये अपनी औकात बता रहा है। एहसान फरामोश आदमी की निशानियां यही होती हैं जो आपको नजर आ रही हैं। लेकिन बात इतनी सादिया नहीं है, बात जातियात की नहीं है। सऊदी अरब जाहिर बात है जब फंडिंग कर रहा था सुन्नी मदारिस की और अफगान जहाद के लिए भी, अमेरिका भी इस फंडिंग कर रहा था, और अमेरिका और सऊदीया का बड़ा स्ट्रॉन्ग अलायंस है, और अमेरिका पूरी मुस्लिम उम्मा के ऊपर हुकूमत सुन्नी हुक्मरानों के जरिए और सुन्नी डिक्टेटर्स के जरिए करता है। और ये पैन इस्लामिक एक नैरेटिव मौजूद है जिसको ईरान बड़े सक्सेसफुली अब आके बेचने में कामयाब हुआ है। लेकिन ईरान भी खामोशी से तो नहीं बैठा था। ईरान ने खाना फरहंग ईरान जो है वो पूरे पाकिस्तान के अंदर खोला, और एक वक्त ऐसा भी था जनरल मुशर्रफ के दौर, जनरल ज़िया-उल-हक के दौर के वक्त भी और उसके बाद भी, जब ये खुलेआम धमकी भी दी जाती थी कि अगर आप लोग जो हैं वो बहुत ज्यादा सऊदीया की तरफ जाएंगे, और ये शिया डॉक्टर्स के, स्कॉलर्स का कत्लेआम शुरू हुआ था, और अगर इसको बंद नहीं किया जाएगा और रियासत की सरपरस्ती इसके ऊपर से खत्म नहीं की जाएगी, तो बहुत कुछ यहाँ पे भी हो सकता है, पाकिस्तान के अंदर भी और फौज के अंदर भी हो सकता है। और फौज के अंदर मैं जानता हूं कई अफसरान को, जर्नल उनके अंदर शामिल हैं, जिन्होंने इस बात को बहुत सीरियस लिया, इस वार्निंग को आगे फैलाया और बताया। और हाईएस्ट कॉरिडोर ऑफ पावर में इवन जनरल मुशर्रफ भी इस बात के ऊपर जो है वो सहमत था कि भाई ये शिया सुन्नी वाले मामले में, मतलब सऊदी और ईरान के मामले में, हमने मिडिल लाइन पे ही चलना है। लेकिन डोमिनेंट, क्योंकि 80% हमारा 75-80% सुन्नी है, और डॉलर ईरान से नहीं आ रहा, ईरान से स्मगल तेल आ रहा है, उनके ऊपर सैंक्शंस हैं, डॉलर सऊदीया से आ रहा है, और सऊदीया में हमारी डिप्लॉयमेंट है। हालांकि ईरान में भी अफसर भेजे जा रहे थे,
وار کورس کرنے، سٹاف کورس کرنے، ٹریننگ کے لیے ایران بھی آفیسر بھیجے جاتے ہیں پاکستان کے، ایسی بات نہیں ہے، ایک بیلنس. لیکن جو ہیوی جو ظاہری بات ہے باعث ہے وہ ویزیبلی سعودیہ کی طرف سے. اور اب سعودیہ عاصم منیر کی جو ہے وہ دم کے اوپر انہوں نے ہلکا ہلکا پیر رکھ کے مروڑنا شروع کیا ہوا ہے کہ $6.8 بلین قرضہ اٹھایا ہوا ہے، وہ واپس کرو اگر تم نے ایران کے ساتھ نہیں لڑنا. تو اب عاصم منیر ایک طرف تو جو اپنا مومن گروپ ہے اس کو پتا ہے اچھے طریقے سے کہ ان کی کیا ویلیو ہے، لیکن ان کو وہ انسینٹیو کے ذریعے، گاجر کے ذریعے چپ تو کروانا چاہتا ہے، لیکن وہ چپ ہونے والے نہیں ہیں، بڑے لڑاکا قسم کے لوگ ہیں. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں ایف سی کے اندر اور فوج کے اندر کچھ ایسے قبائل ایف سی میں موجود ہیں اور انہی کے لوگ فوج کے اندر بھی آتے ہیں. مثال کے طور کے اوپر بٹنی قبائل ہے، آپ ان سے پوچھ لیں، وہ آپ نے ان کو افغانستان کے خلاف شیعہ سنی ڈیوائیڈ کی ایسے کھڑا کیا کیونکہ ان کے اوپر بڑے ظلم ہوئے اور کیونکہ وہ شیعہ تھے، اس لیے وہ اور وہ اس کا بدلہ جو ہے وہ لینا چاہتے ہیں. ظاہری بات ہے کہ افغان جو ہے جو یا ٹی ٹی پی والے جو ہیں، اور ٹی ٹی پی والوں کا بھی جو باعث ہے ریلیجس باعث تو وہ سنی ایلیمنٹ ہی ہے، لیکن بڑا سکسیسفلی ایران نے اس جنگ کے اندر وہ جو سنی شیعہ کا جو بہت بڑا واسٹ فالٹ لائن تھا اس کو برج کر کے پین اسلامک ایک جو نیریٹو لے کے آیا ہے، جو کہ یہ ہے کہ جہاں دیکھو آپ پوری کی پوری مسلم دنیا کے اوپر حکمرانی امریکہ سنی بادشاہوں کے ذریعے، شہزادوں کے ذریعے اور ڈکٹیٹرز کے ذریعے کرتا ہے عاصم منیر جیسے. حالانکہ عاصم منیر خود اہل سنت گھرانے سے اس کا تعلق ہے اور شادی اس نے جو ہے وہ شیعہ گھرانے میں آپ کو بار بار بتا چکا ہوں کی ہے، اور بہت ہی معزز گھرانہ ہے جنگ کا، اور وہ اس نے سوشل لیڈر کے طور کے اوپر، سوشل کلائمبنگ کے طور کے اوپر کی، اور اس کے بعد وہ باقاعدہ طور کے اوپر جاتا رہا ہے. اور پوری فوج میں باجوے کو بھی اس نے بتایا تھا کہ جناب میں تو میری جو الیجنس ہے وہ شیعہ فرقے کے ساتھ ہے. ہاں کاغذوں میں اس نے جو ہے اپنے فارمز وغیرہ کے اندر، اپنے پی ایف اے جو فارم ہوتے ہیں، جو سیویاں ہوتی ہیں، اس کے اندر اس نے جو ہے وہ کورو کے اندر بھی اپنے آپ کو اہل سنت لکھوایا ہوا ہے. لیکن دونوں طرف وہ کھیلتا چلا آیا، اور اب بھی واضح طور کے اوپر شیعہ علماء کو جو یہ دھمکی دی گئی ہے اس میں دو چیزیں شامل تھی. ایک طرف تو فوجی زندہ جلائے گئے اسکردو کے اندر، اور ظاہری بات ہے کہ بریگیڈ کمانڈر کے گھر کو آگ لگائی گئی. ایک تو وہ غصہ شامل تھا، اس نے فوج کو بتانا تھا کہ میں تمہارے ساتھ کھڑا ہوں. دوسری طرف سعودیہ اپنا قرضہ بھی مانگ رہا ہے، اور سعودیہ شہزادہ محمد بن سلمان اس سے عاصم منیر سے بہت سخت جو ہے وہ نالاں ہے، اور اس سے اسی لیے ملاقات علیحدگی میں نہیں کر رہا تھا. اور اب شہباز شریف کو جا کے ملاقات کروائی گئی ہے، اور اس کو آرمی چیف بھی لگنے نہیں دینا چاہتا تھا. تو اب کیونکہ اسی وجہ سے اس کی جو ایران کے ساتھ یا شیعہ تعلقات جو ہیں یا مومن گروپ کے ساتھ تعلقات ہیں، فیض حمید نے، جنرل فیض حمید نے وہ تمام چیزیں ڈوزیر بنا کے شہزادہ محمد بن سلمان کے کان میں ڈال دیا، اور شہزادہ محمد بن سلمان کا کان جنرل راحیل شریف کے پاس ہے، ٹھیک ہے. اور یہ جنرل راحیل شریف والی سائٹ سے یہ ساری باتیں شہزادہ محمد بن سلمان کو پتا چلی. شہزادہ محمد بن سلمان نے کہا اس کو چیف نہیں لگانا، لیکن شریفوں کو پتا تھا کہ یہ ہمارا کانا ہے، یہ ہمارا کانا ہے عاصم منیر، اور اس کانے کو ہم لگائیں گے تو اس سے کام کروائیں گے. اور اس کو کانے کو لگایا، اور شریفوں نے جا کے شہزادہ محمد بن سلمان کو راضی کیا کہ یا شیخ اس کو لگنے دو، ہم اس کو کنٹرول میں رکھیں گے. اور اب وہ کنٹرول کے اندر تو اپنی طرف موجود ہے، لیکن پرابلم یہ ہے کہ اگر عاصم منیر ڈالر نہیں لا سکتا، عاصم منیر پیسے نہیں لا سکتا، عاصم منیر اکانومی نہیں چلا سکتا، تو عاصم منیر کی اس فوج کو ضرورت نہیں ہے. اور یہ فوج جو ٹھیک ہے یس سر کے اوپر چل تو رہی ہے، لیکن یہ ایک ان کے جب تک انسینٹیو ہے، ایک مرسنری مائنڈ سیٹ آلموسٹ بن چکا ہے. ان کے پلاٹ، ان کی تنخواہیں، ان کے بینیفٹس، الاؤنسز جب تک آ رہے ہیں عاصم منیر کے ذریعے آ رہے ہیں، ان کی فورن پوسٹنگز آ رہی ہیں، اس وقت تک عاصم منیر ان کے سر کے اوپر ہے. نہیں تو اندر سے ہی مارا جائے گا. ضیاء الحق کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ ضیاء الحق کے ساتھ جو ہے وہ ظاہری بات ہے کہ اندر سے کس طرح ممکن ہے کہ ضیاء الحق کے ساتھ اندر سے لوگ شامل نہیں تھے، اور عام کی پیٹیاں کیسے پھٹ سکتی تھیں اتنی ہائیسٹ سیکیورٹی کے اندر. تو یہ بات آپ کو واضح ہونی چاہیے کہ اس طرح کی جب بھی کوئی نہ کوئی سازش ہوتی ہے، اندر سے لوگ شامل ہوتے ہیں، لیکن وہ فوج کی پلس کی وجہ سے شامل ہوتے ہیں. اور فوج کی پلس اس وقت عاصم منیر کے خلاف روز بروز جا رہی ہے، اور عاصم منیر زیادہ سے زیادہ انسینٹیو، پلاٹ، تنخواہوں میں اضافہ، الاؤنسز میں اضافہ ادھار کے اوپر لے کے کر رہا ہے ان کے. لیکن یہ ادھار کہاں سے آ رہا ہے؟ سعودیہ سے، متحدہ عرب امارات سے، ایران سے تو نہیں آ رہا. تو وہ اب کہتے ہیں کہ یار ابھی جو پیسہ کھایا ہے اس کو ذرا ہضم تو ایسے نہیں تمہیں کرنے دیتے، اس کے لیے کام کرو، حلال کرو اس کو، اور لڑو اب ہمارے لیے تم آ کے.
تو اس لیے ایک طرف تو سنی ملیشیاز کو ایکٹیویٹ کیا جا رہا ہے اور دوسری طرف 1 لاکھ فوج کو تیار کیا جا رہا ہے کہ ان کو تنخواہ اچھی ملے گی. مطلب آپ کی پوری 7 لاکھ فوج سرکولیشن کے اندر چلی جائے گی سعودیہ. پرابلم یہ ہے کہ سعودی شیعہ آفیسرز کو نہیں لیتے, یہ ان کو بہت بڑا پرابلم ہے یہاں پہ, اور یہ ایک بڑا سیریس ایشو ہے. یہ سعودیز کو راضی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, درمیان میں سلپ کر دیتے ہیں کہ نہیں جی آپ فکر نہ کریں, ہمارے آفیسر سیکولر ہیں, شیعہ سنی والا کوئی معاملہ نہیں ہے. لیکن سعودی پھر بھی اس چیز کے اوپر جو ہے وہ بہت زیادہ اسٹرکٹ ہیں. پاکستان کی آرمی میں 3 لاکھ شیعہ جو تقریباً کم و بیش جو ہے وہ موجود ہیں, افسران, جوان, سردار صاحبان, اور وہ ظاہری بات ہے کہ وہ بڑا کلوزلی الائنڈ ہیں اس وقت اپنے مسلک کے ساتھ بھی. تو یہاں پہ عاصم منیر کے کنٹرول میں روز بروز اس کے کنٹرول سے چیزیں نکلتی چلی جا رہی ہیں. مٹھی میں اس نے ریت دبائی ہوئی ہے اور ریت نکلتی چلی جا رہی ہے, اور وہ ایک آپ سمجھیں کہ اس کی زندگی بھی اس کے حساب سے پھسلتی چلی جا رہی ہے, کیونکہ اب عاصم منیر نے جو کام کر بیٹھا ہے تو ضیاء الحق نے بھی اسی قسم کے کام کیے تھے. اور ضیاء الحق کے دور میں میڈیا اتنا آزاد تو خیر ابھی بھی کوئی نہیں ہے, لیکن سوشل میڈیا نہیں تھا کہ اس کی حرکتیں باہر آ جاتی, تو وہ بھی اتنے سال 10 سال پلس نہ نکالتا. لیکن اس کے تو سارے کھاتے جو ہیں وہ بھی چوتھے سال میں نکل کے سامنے آ چکے ہیں. اب یہ 10 سال کھینچنا تو چاہتا ہے, ضیاء الحق دوئم بننا تو چاہتا ہے, لیکن مزید اپنے لیے گڑھے کھودتا چلا جا رہا ہے. ایک ڈومیننٹ میجورٹی پاکستان کی 80 سے 90% لوگ جنہوں نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے, انہوں نے پہلے ہی اس کو اپنے خلاف کر لیا, اور ملا ملٹری الائنس کے سر کے اوپر یہ اس وقت اپنی بدماشی انہوں نے پاکستان میں قائم کی ہوئی ہے, اور شریفوں کو اپنے ساتھ میں لایا ہوا ہے, اور ادھر سے زرداری مافیا بھی ساتھ ملا ہوا ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ اصل میں ایٹ دا بیس آف اٹ اگر شریفوں کو بھی ڈرانا ہے تو پنجابی طالبان یا یہ جیش محمد یا اس طرح کے لوگوں کا استعمال کیا جاتا ہے. حافظ سعید صاحب کو کیوں پروٹیکشن دی جا رہی ہے انٹرنیشنل ڈیزگنیٹڈ ٹیررسٹ اسٹیٹس کے باوجود, مولانا مسعود اظہر صاحب کو کیوں اسٹیٹ پروٹیکشن دی جا رہی ہے. ان کا استعمال ایسا ہی کرتی ہے ادھر سے پیپلز پارٹی کو بھی کنٹرول کرنے کے لیے, ادھر سے کنٹرول کرنے کے لیے ان کو شریفوں کو. لیکن اب پی ٹی آئی والے جو ہیں ان کو انہوں نے خود ہی قابو کر لیا سویٹ بوائز اور سویٹ گرلز کے ذریعے. عمران خان کسی کے کنٹرول کے اندر آتا نہیں ہے, لیکن ورکر بیس میجورٹی 80% تو ان کے خلاف ہے نا جی, یہ تو کنفرم ہے. اگر 80% پاکستان کی آبادی آلریڈی ان کے خلاف ہے تو یہ ملا ملٹری الائنس جو کہ سنی ملا, یہ جتنا بھی ٹیرر نیٹ ورک چل رہا ہے, چاہے جیش ہے, چاہے لشکر ہے, چاہے جماعت ہے, جو بھی نام دے لو تسی, لشکر جنگلی, یہ کون ہے؟ یہ ایکسٹریمسٹ سنی ملیشیاز ہیں جو آئی ایس آئی نے اپنے ایکو سسٹم میں رکھی نہیں ہے, اور ان کو ایکٹیویٹ کیا جا رہا ہے. اور ابھی سعودیہ سے دوبارہ پیسہ آئے گا, پہلے ایران سے آتا تھا, خانہ فرنگ ایران کو, لیکن ان کو لگتا ہے کہ ایران ابھی یہ پاسبل نہیں ہے کہ وہ فیسیلیٹیٹ کر سکے گا اس طرح کی کسی بھی قسم کو, لشکر محمد یا کسی بھی اس قسم کی چیز کو, کسی طرح کا کوئی نام تھا معذرت کے ساتھ. لیکن اس لیے, اور زیادہ تر ان کو لگتا ہے کہ شیعہ جو لوگ ہیں وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, وہ اسکالرز قسم کے لوگ ہیں, وہ ریئیکٹ نہیں کریں گے. ایران کے بارے میں بھی یہی خیال تھا امریکہ کا اور اسرائیل کا, جو ہاں سے ریئیکشن آ رہا ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. لیکن بہرحال یہ اس سینیریو کے اندر واضح طور کے اوپر ان کا بینک جو ہے وہ ملا ملٹری الائنس کے اوپر ہے, سنی ملا ملٹری الائنس کے اوپر ہے, اور اس کو سعودیہ سے پیسہ آنا ہے. اور ظاہری بات ہے اگر اس کی طرف سے پیسہ آنا ہے تو پاور بیس صرف ملا ملٹری الائنس پولیٹیکل حد تک تو کافی ہے, لیکن فوج کے اندر یہ الائنس اس قسم کا نہیں ہے. فوج کے اندر ظاہری بات ہے جب لوگ دیکھیں گے, افسر دیکھیں گے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. ضیاء الحق کے دور میں 80,000 کے قریب جو ہے شیعہ سنی فسادات کے اندر انہوں نے جو ہے وہ قتل عام کیا گیا تھا, لوگوں کو مارا گیا تھا, جو سپاہ صحابہ کا لدم ہوئی تھی, اور وہ اعظم طارق کے مرنے کے بعد معاملات ٹھنڈے ہوئے تھے. لوگ تو ابھی بھی وہ موجود ہیں اور وہ اسٹیٹ کی پروٹیکشن کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں, اسکیجول 4 کے اندر ہونے کے باوجود, دہشت گرد کہلانے کے باوجود ان کو اسٹیٹ پروٹیکشن اویلیبل ہے. اور صرف اگر پیسہ آئے گا, جو کہ اب لگتا ہے کہ سعودیہ سے آنا ہے, تو پھر شیعہ سنی ڈیوائیڈ کی بیسس کے اوپر ہی اٹیک کیا جا سکتا ہے. لیکن پین اسلامک نیریٹو کی وجہ سے یہ ہو نہیں پا رہا. پین اسلامک نیریٹو کیا ہے کہ جناب میں نے آپ کو 2 دفعہ بتا دیا, آج کے ویلاگ میں 3ری دفعہ یاد دہانی کرا دوں کہ جناب سنی حکمرانوں, سنی بادشاہوں کو امریکہ نے قابو کیا ہے اور اسرائیل نے قابو کیا ہے, اور باقی قوم جو ہے وہ جو مرضی روتی رہے وہ اس کے اوپر حکمرانی کر رہے ہیں. لیکن چاہے شیعہ ہے چاہے سنی ہے, عوام اس کے اوپر راضی نہیں ہے, اور عوام میں کافی بااثر لوگ بھی شامل ہیں, وہ بھی اس کے اوپر راضی نہیں ہے. تو اس کا ریئیکشن تو آئے گا ہی آئے گا.
इस वजह से एक बड़ी मैसिव कैंपेन चलाई जा रही है पाकिस्तान के अंदर। फौजी कश्तियां लॉन्च की गई हैं, मैं काफ का लफ्ज इस्तेमाल करता हूं, गाफ का लफ्ज इस्तेमाल नहीं करता। और उसके अलावा मौलवी लॉन्च किए गए हैं, कोई मिर्जे टाइप, कोई जेलमी टाइप, कोई सज्जे खबे ड्रामे, फुल फ्लैश ड्रामे। और बड़े ही इन्फ्लुएंसर्स को अप्रोच किया जा रहा है, मुझे भी अप्रोच किया गया है, मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर, अल्लाह को जान देनी है, कि आप नैरेटिव ये बनाओ कि भाई ये अब ईरान के ऊपर चढ़ाई जो है वो जरूरी है, एक प्रो सऊदी प्रो अमरीकी नैरेटिव बनाओ कि ईरान के को कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। और उसके अंदर कुछ फॉल्स फ्लैग भी एक्सपेक्टेड है, हर कोई बात कर रहा है यरूशलेम के ऊपर, मस्जिद अक्सा के ऊपर इजराइल खुद हमला करके कही ये ईरान ने किया है, और मक्का और मदीना के ऊपर खुद हमला करके कहा जाए कि इजराइल की तरफ से कहा यह जाए, खुलेआम बात हो रही है कि ये ईरान ने किया है। तो अब खादिमुल हरमैन शरीफैन की हिफाजत के लिए पाकिस्तानी फौज अपना फरीजा अंजाम देगी, फौज को 1 लाख फौज को तनख्वाहें देंगे, उनको तनख्वाहों के ऊपर और पूरी फौज की रोटेशन करवाएंगे, उनको उसके ऊपर राजी करेंगे, और यहाँ पे शिया मलेशिया को लॉन्च किया जाएगा, और अगर जरूरत पड़ी तो खुद भी अटैक किया जाएगा। और उसकी वजह से जो शिया सुन्नी फसाद की माहौल बनाने की कोशिश तो की जा रही है, और ये डेलिब्रेट कोशिश की जा रही है कि 1 1.5 2 लाख बंदा मर गया तो कोई मसला नहीं है। ये सोच है हमेशा से आपकी फौज की। बंगाली 14-15 हजार मार दिया कोई मसला नहीं है, अफगान 14-15 हजार मार दिया कोई मसला नहीं है, डर जाएंगे। ये सोच है जिसने 1971 में पाकिस्तान को टोटे टोटे किया था। और इस सोच के तहत अब ये कहते हैं कि सर 1 1.5 शिया मर गया तो कोई मसला कोई नहीं है, जंग तो छिड़ जाएगी, और फिर सुन्नी कहेंगे इन्होंने हमारे बंदे मारे हैं, खुद मरवाएंगे, और कहेंगे इन्होंने हमारे बंदे मारे हैं, हमारे मौलवी मारे हैं, हमारे आलम मारे हैं। मदरसों के अंदर जो मौलवी बैठे हुए हैं, जो इब्तिसाम जहीर साहब बड़ी छाले मार रहे हैं कि मेरे वालिद साहब के साथ कुछ हुआ था, आपको यह ऐसा ही खुद फड़कवा के आप अगर इल्जाम लगा दे कि भाई ये तो ईरान ने करवाया है, जिस तरह आपके वालिद साहब के साथ हुआ था, ज़िया-उल-हक दौर के अंदर यही तो हुआ था, तो एक शिया सुन्नी डिवाइड क्रिएट कर दी गई। उसके बाद सऊदीया से पैसा आना शुरू हो गया, डॉलर आना शुरू हो गया। डॉलर आसिम मुनीर ला रहा है तो उसका ख्याल है कि फौज में चाहे सुन्नी है चाहे शिया है वो कोई नहीं उठेगा, उसको हम कंट्रोल कर लेंगे। और शिया उलमा जो इस वक्त बहुत ज्यादा आवाज हक बुलंद कर रहे हैं, जो बोल रहे हैं, जिन्हें गलती की है आसिम मुनीर की आके बाहर बताने की बातें अभी भी सारी नहीं बताई, उनको निशाना बनाया जाएगा। उनको कह दिया कि जाओ फिर ईरान चले जाओ, उनको निशाना बनाया जाए। और एक अगर इसमें 1.5 2 3 लाख हो, ये फौज की सोच है, जो अंदर ये प्लानर्स है आसिम मुनीर के साथ, आसिम मुनीर की सोच है कि सर 2 2.5 लाख बंदा मर गया तो की फर्क पैंदा है, 5 करोड़ बंदा पहले आबादी बहुत है अंदर। अजीजा ने मन, क्या इस सोच से कामयाबी मिल सकती है? सवाल ही नहीं पैदा होता। इस सोच ने पाकिस्तान पहले भी तोड़ा है और यह सोच अब भी पाकिस्तान तोड़ सकती है। तो आखिर में क्या 3 लाख शिया फौजी बगावत पॉसिबल है? आप मुझे बताएं कमेंट्स के अंदर कि क्या पॉसिबल है या नहीं है, क्योंकि आप में से बहुत ज्यादातर फौजी देखते हैं मुझे। एनीवे, मैं आपके पास ये सवाल भी छोड़ के जा रहा हूं। मैंने तो आपको पूरा एनालिसिस और पूरी खबरें दे दी हैं, और जो बातें मैं आजकल कर रहा हूं मुझे बार बार वार्न किया जा रहा है कि आदिल भाई आप अब महफूज वहां भी नहीं रहेंगे, क्योंकि आप जिन जगह पे जाके जिनको छेड़ रहे हैं, आप जाहिर बात है कि बहुत ताकतवर तरीन लोग बैठे हुए हैं। तो ये वो दौर है जिसमें अब हमने फैसला करना है कि हमने दज्जाल को सजदा करना है या हमने आवाज़ हक बुलंद करनी है। तो गरबाजी इश्क की बाजी है, जो चाहो लगा दो डर कैसा, गर जीत गए तो क्या कहना, हारे भी तो बाजी मात नहीं। अपना ख्याल रखिए, बहुत जल्द दोबारा मुलाकात होती है। खुदा हाफिज।